باللہ من الشیطان اللعین الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ الذی لا یفرح منع والجمود ولا یبدیه عطاء والجود اذ کل موت منتقص سوا وکل مانع مذموم ما خلا والمنان بفوائد النعم وعوائد المزید والقسم مختلف علیہ دہر فیختلف منہ الحال ولا کانا فی مکان فیجوز علیہ الانتقال جلت عظمتہ والصلاۃ والسلام علی النبی الامی الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المولن الحق بالحق ابی القاسم محمد. الصلاۃ والسلام علی اہل بیت الطیبین الطاہرین المعصومین المظلومین الذین اذهب اللہ عنہم الرجس وطہرہم تطہیرا. صلوات پڑھو اللہ علیہ وسلم. اما بعد، فقد قال سبحانہ وتعالی فی محکم کتابہ المجید ومتقن خطابہ الحمید وقولہ الحق بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون. ایک صلوات پڑھ دیں محمد. آپ حضرات سے گزارش ہے تھوڑا تھوڑا اور آپ لوگ آگے آ جائیے قبل اس کے مجلس شروع ہو، اور ایک صلوات پڑھ دیں محمد والے. آپ لوگ بھی تھوڑا تھوڑا آگے آ جائیے، تھوڑا سا آپ لوگ بھی آگے آ جائیے، ذرا سا زحمت ہوگی، میں معذرت چاہ. ایک سلوات پڑھ دیں محمد والے. سورہ عنکبوت کی جس آئے کریمہ کی تلاوت کا شرف حاصل کیا ہے، ارشاد رب العزت ہو رہا ہے کہ کیا لوگوں نے یہ گمان کیا ہے کہ ان کو فقط اس بات پر چھوڑ دیا جائے گا کہ وہ زبان سے یہ کہتے ہیں کہ وہ ایمان لائے. ام حسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا، کہ کیا فقط اس بات پہ ان کو چھوڑ دیا جائے گا، وہ آزاد کر دیے جائیں گے، وہ جنت میں داخل ہو جائیں گے کہ انہوں نے زبان سے یہ کہہ دیا کہ وہ ایمان لائے. کیا ایسا نہیں ہوگا کہ ہم ان کو آزمائیں گے بغیر آزمائے زبانی کلمہ پڑھے؟ عبادتوں کا بھی ٹیسٹ ہوگا، طہارتوں کا بھی ٹیسٹ ہوگا، نجابتوں کا بھی ٹیسٹ ہوگا. ایسے کوئی جنت میں نہیں جائے گا جب تک کہ اس کے دل کا آپریشن نہ ہو، جب تک کہ یہ نہ معلوم ہو جائے کہ دل میں علی ہے یا کوئی اور ہے. اس لیے کہ بوئے جنت نہ سونگے گا کہ جس کے دل میں ذرہ برابر بھی آل محمد کی عداوت ہوگی، بوئے جنت نہ سونگے گا. معصومین فرما رہے ہیں، پیغمبر فرما رہے ہیں، یا علی جو کچھ بھی ہو جائے، فتن الذین من قبلہم، دیکھو ہم ان کو تم کو ویسے ہی آزمائیں گے کہ جیسے ہم نے اس سے پہلے والوں کو آزمایا تھا. پہلے والوں کو بھی ہم نے آزمایا ہے، خدا کہہ رہا ہے کہ ہم نے جیسے تم سے پہلے والوں کو آزمایا تھا تمہیں بھی آزمائیں گے. بغیر آزمائش کے، بغیر امتحان کے کوئی ایسے جنت میں نہیں جائے گا. ہم جب حسین پر روتے ہیں تو لوگ کہتے ہیں کہ صاحب ہم زندہ جاوید کا ماتم نہیں کرتے. اچھا نہ کیجئے، جہنم میں جائیے. عجیب، ایک فیصلے پہ تو آ جائیے. یہ مکاریاں، یہ اریائیاں جب ماتم کے لیے بلایا تو کہنے لگے نہیں نہیں صاحب یہ بدعت ہے، یہ حرام ہے. بھائی نہ کیجیے آپ ماتم، آپ سے کون کہہ رہا ہے ماتم کیجیے، ہم نے بلایا بھی کب ہے. لیکن یہ ہم زندہ جاوید کا ماتم نہیں کرتے. ہم نے کہا یا علی مدد، کہنے لگے کہ علی تو اس دنیا سے چلے گئے، وہ تو مردہ ہیں. جب ہم نے ماتم کیا تو کہنے لگے حسین زندہ ہیں. اور فرما رہے ماتم کرو تو کہتے ہیں حسین زندہ ہیں، علی سے مدد مانگو تو کہتے ہیں کہ علی اس دنیا سے چلے گئے، علی مردہ ہیں. مت نہ اس بل چین ہے نہ اس بل چین ہے، اب غور کریں، نہ اس بل چین ہے نہ اس بل چین ہے، چین ہی نہیں. مسئلہ یہ ہے کہ ان کو ماتم بھی برا لگتا ہے. کیوں؟ کیونکہ یزید کے ونشج ہیں، یزید کے ونشج ہیں. اس لیے ماتم بہت برا لگتا ہے. اس لیے مکاری میں بہانہ یہ نکال دیا کہ ہم زندہ جاوید کا ماتم نہیں کرتے. اچھا مدد ہم علی سے مانگتے ہیں، ان کے ساتھ مجبوری یہ ہے کہ یہ مدد مانگ نہیں سکتے. بھائی مثلاً اگر یہ ان کا نام لیں گے، ان کا، اور یہ کہیں یا فلاں مدد،
اب یہ تو نہیں جمع، یہ جملہ جمع نہیں. اچھا اگر وہ کہہ بھی دے تو وہ خود کہہ رہے تھے لولا علی. ایک صلوات پڑھیں محمد و آل محمد. وہ خود کہہ رہے تھے کہ اگر علی نہ ہوتے تو میں ہلاک ہو جاتا، تو یہ تو نہیں جمے گا. بھیا فصیح بھائی کو بیٹھ جانے دیے تبھی کچھ ہو پائے گا. ایک سلوات پڑھ دیے محمد والے محمد. ایک اور سلوات پڑھ دیے. دیکھیے آج کی مجلس اگر تھوڑی سی مختصر ہو جائے تو مجھے معاف کیجیے گا، کیونکہ زیادہ جو ہے آج سکت نہیں، ایک مجلس اور ہو چکی ہے اور بڑی طولانی ہو گئی. مجلس طولانی نہیں ہوئی لیکن اس کا انتظام اہتمام بڑا طولانی ہو گیا. تو جب ماتم کرو تب بھی برے ہیں ہم، جب مدد مانگو تب بھی برے ہیں ہم. تو بھیا جب اتنے ہی برے ہیں ہم تو ہمیں ہمارے حال پہ چھوڑ دیجیے، کیوں زبردستی فتوے لیے ٹہل رہے ہیں؟ اچھا ہم آپ کی سنتے تو ہیں نہیں، سنتے تو ہم ہیں نہیں، کیونکہ ہم وہ ہیں نہیں، ہم ہیں نہیں وہ جو ہم کسی کی سنیں. بھائی وہ تو کام آپ کا ہے، ہمارا نہیں ہے. ہم صرف آل محمد کی سنتے ہیں، ہم ادھر ادھر کی باتیں سنتے ہی نہیں ہیں. ہم وہ نہیں ہیں، ہم سننی نہیں ہیں. ارے اور کس طرح سے کہوں، ارے ہم نہیں ہیں، نہیں سن. ہم صرف آل محمد، ہماری محبت کا ہماری معیار، ہمارا مرکز حیات صرف آل محمد ہیں. آپ لاکھ جو ہے فضائل بیان کیجئے، لاکھ فضائل بیان کیجئے، بہت بڑی شخصیت کو لے آئیے، ہم یہ دیکھیں گے کہ ہمارے جن کے جو ہمارے ائمہ ہیں ان کے ساتھ ان کا معاملہ کیسا تھا. آپ مسجدوں پہ نام لکھ دیجئے، ہم یہ دیکھیں گے کہ سیدہ راضی تھیں یا ناراض تھیں. اور اگر سیدہ ناراض ہیں، اگر علی ناراض ہے، اگر حسن ناراض ہے، اگر حسین ناراض ہے، ہمارا وہی ہستیاں معیار ہیں. بھائی توجہ فرمائیے گا، امتحانوں کی منزلیں ہیں. ایک روز جناب موسیٰ کھڑے ہوئے بنی اسرائیل میں گفتگو کر رہے تھے. عالم و جاہل کا بھی تو فرق ہوتا ہے نا. بھائی آپ نے کہا کہ ہم کو مانیے، تو بھائی اگر آپ کچھ ہیں ہم آپ کو مانیں تو بات سمجھ میں آتی، بلا وجہ تو ہم آپ کو نہیں مانیں گے. یہ کوئی ڈکٹیٹرشپ تو ہے نہیں، یہ تو ہے نہیں کہ صاحب گردن پہ تلوار رکھ دیجئے کہ صاحب مانیے. تو آپ کچھ ہوں تبھی تو ہم مانیں. جہاں آل محمد انبیاء سے جن کا قیاس نہ ہو. کل میں نے ایک مجلس پڑھی تھی رات میں، میں نے پڑھا تھا، وہ مثال میں آپ کے سامنے عرض کر دوں کہ کوئی اسکول ہے مثلا، اور وہاں ایک چپراسی ہے اور ایک پرنسپل ہے. توجہ فرما رہے ہیں آپ، ایک چپراسی ہے اور ایک پرنسپل ہے. اب وہ چپراسی کا کام ہے جھاڑو پوچھا کرنا. بھائی سارے کام، بھائی یہ تو ہمارا مزاج ہے کہ ہم کسی چیز کو برا سمجھتے لگے اور کسی چیز کو اچھا سمجھنے لگے. لیکن فرق تو ہوتا ہے، طبقاتی فرق ہوتا ہے، انبیاء میں فرق ہے، ظاہر ہے انسانوں میں بھی فرق ہے. ایک پرنسپل کی کرسی ہے، ایک چپراسی کی کرسی ہے. اب پرنسپل صاحب موجود نہیں تھے، چپراسی جھاڑو پوچھا لگاتا ہوا گیا، پرنسپل کے کمرے میں بھی پہنچ گیا، اس نے دیکھا خالی ہے کرسی، پرنسپل صاحب کو تاخیر ہو گئی. اب وہ تھک گیا تھا بیچارہ جھاڑو پوچھا کرتے کرتے، اس نے سوچا تھوڑی دیر کرسی پہ بیٹھ جاؤں. تھوڑی دیر اس نے تھک گیا تھا بیچارہ، میں چپراسی کو کہہ رہا ہوں، میں چپراسی کو کہہ رہا ہوں، وہ بیچارہ تھک گیا، تھوڑی دیر اس نے کہا میں آرام کر لوں، وہ بیٹھ گیا پرنسپل کی کرسی پہ. اتنے میں پرنسپل صاحب آ گئے. اچھا انہوں نے بھی دیکھا وہ گھٹیا آدمی نہیں تھے، انہوں نے بھی کہا کہ بھائی تھک گئے ہو، تم بھی انسان ہو، ہم بھی انسان ہیں. آپ غور کر رہے ہیں، تم بھی انسان ہو بھائی، یہ بھی انسان ہے، ہم بھی انسان ہیں. وہ عالی ظرف عالی خاندان، اب یہ تو اس کی بدعقلی ہے کہ یہ ان کو اپنے جیسا سمجھ رہا ہے. یہ تو اس کی بدعقلی ہے بیچارے کی. ایسے ہی پیغمبر کہہ رہے تھے انا بشروں مثلکم، میں تم جیسا بشر ہوں. یہ تو امت کی بدعقلی ہے کہ نبی کو اپنے جیسا سمجھ رہی ہوں. بیٹھا رہا بیچارہ، کہا بھائی بیٹھ جاؤ. اب آپ ایک بات یہ مجھے بتائیے، یہ جو بیچارہ
थक हार के प्रिंसिपल की कुर्सी पे बैठ गया तो क्या यह प्रिंसिपल हो गया? गौर फरमा रहे हैं, क्या यह प्रिंसिपल हो गया? थोड़ी देर के लिए प्रिंसिपल हो गया, एक मिनट के लिए हुआ, दो मिनट के लिए हुआ, प्रिंसिपल की कुर्सी पे चाहे बैठा रहे, प्रिंसिपल और चपरासी और, वैसे ही पैगंबर के मिंबर पे चाहे बैठा रहे, वारिस और बनिया और, एक सलावत पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। एक और सलावत पढ़े मोहम्मद वाले। चाहे बैठा रहे नबी की कुर्सी पे, अरे अंबिया का खयास नहीं हो रहा है जनाब। मूसा खड़े हुए अपनी कौम में गुफ्तगू कर रहे थे, वाज़ो नसीहत तबलीग कर रहे थे, तबलीग अंबिया का काम है, तबलीग फरमा रहे, और किसी ने पूछा बनी इसराइल में खड़े हो गए कि ए जनाब मूसा, इस वक्त रूए ज़मीन पे आपसे ज़्यादा काबिल कोई है? अब वो नबी थे, साहेब तौरात, भाई बड़ी हस्ती हैं जनाब मूसा। कहा नहीं, रूए ज़मीन पे कोई मुझसे ज़्यादा काबिल तो होगा नहीं। बस जैसे ही जनाब मूसा के दिल में यह ख्याल आया, वहाँ से जिब्राइल नाजिल हुए। कहा मूसा फलां इलाके में चले जाओ, हमारा एक बंदा मिलेगा, उससे कुछ तालीम हासिल कर लेना, उससे कुछ सीख लेना। अब जस्तजू नबी को, साहेब तौरात, साहेब मोजज़ात नबी, बनी इसराइल के नबी, और तालीम कौन दे रहा है? ऐसा बंदा के जो नबी नहीं है। उम्मत को समझ में आ गया, हमने कहा अली ने जिब्राइल को पढ़ाया। कहने लगे ये बातें तो हमारी समझ में नहीं आ रही हैं। अरे हम भी समझते हैं, आपके इतनी अकल होती। पहुंचे जनाब मूसा से मुलाकात हुई खिज्र से, खिज्र भी जिंदा हैं। तब से लेकर जनाब मूसा के ज़माने से लेकर 73 फ़िरकों का अकीदा है कि जनाब खिज्र जिंदा हैं, किसी को नज़र नहीं आते। हमने कहा इमाम जिंदा हैं, कहने लगे दिखाइए कहाँ हैं। अजीब मसला, कुरान गवाही दे रहा। कहने लगे कि भाई मुझे कुछ तालीम दीजिए। जनाब खिज्र ने जनाब मूसा से कहा कि भाई तुम हमारे साथ सब्र नहीं कर पाओगे, वो तुम्हारे अंदर वो मादा नहीं है, ये रवायत नहीं है, कुरान है। कौन कह रहा है? अल्लाह का एक बंदा जो नबी नहीं है, वो नबी से कह रहा है कि तुम हमारे साथ सब्र नहीं कर पाओगे। इन्नका लन तस्तती माई सबरा, तुम मेरे साथ सब्र नहीं कर पाओगे। क्यों? क्योंकि तुम्हारा इल्म महदूद है, और खुदा ने जो मुझे इल्म दिया है, तकब्बुर खुदा को पसंद नहीं है। बड़ा जुमला बोल दिया खिज्र ने। एक रोज खिज्र पहुंचे दरिया के किनारे, देखा कि एक छोटा सा परिंदा ठहरे हुए पानी से, चोट से पानी पी रहा है। मंजर देख के कहा परवरदिगार, ऐसा मंजर तो कभी नहीं देखा। कहा ना देखा है ना देखोगे, ये तुमको समझाने के लिए था। तुम्हारा इल्म इतना है जैसे चूटी के मुंह में पानी का एक खतरा, और आले मोहम्मद का इल्म इतना है जैसे ये दरिया। एक सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। एक और सलवात पढ़ दे मोहम्मद वाले। इल्म में फर्क होता है, दर्जे होते। कहा तुम हमारे साथ सब्र नहीं कर पाओगे, ये जो चूंटी पानी पी रहा है ना परिंदा, इतना सा परिंदा। कहा खिज्र अब तुमको समझा रहे हैं, तुमको दर्ज दे रहे हैं, तकब्बुर खुदा को पसंद नहीं है, लिहाजा गुजारिश ये है कि चपरासी की कुर्सी पर बैठिए तो अपनी हैसियत में रहिए। ये ना हो कि बैठ गए अगर कहीं तो अपने आप को, देखिए अल्लाह ने ओहदे दिए, अंबिया को ओहदे दिए, लेकिन इम्तिहान ले के ओहदे दिए, बग़ैर इम्तिहान के ओहदे नहीं दिए। इम्तिहान, बग़ैर इम्तिहान के किसी को कुछ नहीं मिला। तकब्बुर खुदा को पसंद नहीं है। क्यों नहीं पसंद है खुदा को तकब्बुर? एक फरिश्ता था
ہزار مرتبہ کا سنا ہوا واقعہ ہے، فطرس، اس نے تکبر کیا، قدرت کی تیوریوں کا بل پڑ گیا، بال اوپر چھنے، فطرس کو ڈال دیا گیا. توجہ فرمائیے گا، فطرس کو ایک جزیرے پہ، اللہ جانے کہاں جزیرہ ہے، اتنا میں قابل نہیں ہوں کہ میں آسمانوں پہ جزیرے ڈھونڈوں، کہیں پڑا ہے. دیکھیے کب کب سزا ملی ہے، بہت پہلے. اس دنیا میں نبی آ چکے، اس دنیا میں علی آ چکے، اس دنیا میں سیدہ آ چکی، اس دنیا میں حسن آ چکے. ظاہر ہے کہ جب نبی آئے تھے تو وہاں سے مبارکباد کا سلسلہ چلا، تب مبارکباد دی گئی تھی ابو طالب کو. فرشتے تو آئے تھے، فرشتے تو آئے تھے، مبارکباد کا سلسلہ گیا، فطرس چپ رہا. جناب سیدہ کی ولادت کا وقت آیا، مبارکباد کے لیے فرشتے آئے، فطرس چپ رہا. مولا علی آئے 13 رجب کو، مبارکباد کے لیے فرشتے آئے، فطرس چپ رہا. امام حسن آئے مبارکباد کے لیے، فرشتے آئے، فطرس چپ رہا. کیوں؟ اتنی دیر سے سزا کا جشن منا رہا تھا کیا بھائی؟ کیا مزے لے رہا تھا کہ مجھے سزا ملی ہے، کچھ دن اور کھنچ جائے؟ یہ کچھ سمجھانے کے لیے، کچھ سمجھانے کے لیے حسین کا انتظار ہو رہا ہے، حسین کا انتظار ہو رہا ہے. سزا ملی ہے، کس جرم میں سزا ملی ہے؟ فطرس نے تکبر کیا ہے. اچھا میں نے کوئی جرم کیا اور مجھے کورٹ نے سزا سنا دی، توجہ فرما رہے ہیں، کورٹ نے مجھے سزا سنا دی، مشکل تمام، مجھے رہائی ملی، سزا کاٹ کے آئے، رہائی ملی، پھر وہی جرم کیا، وہی جرم، اب پھر عدالت میں پہنچے، دیکھا وہی قاضی بیٹھا ہے. نہیں، اتنے خاموشی سے آپ سن رہے ہیں تو میں بھی سوچ رہا ہوں کہ میں فضائل پڑھ رہا ہوں یا مدح صحابہ پڑھ رہا ہوں. آپ غور کر رہے ہیں، وہی جرم کیا، وہی جرم، جس جرم کی مجھے سزا مل چکی ہے اسی جرم میں میں دوبارہ آ گیا. اب ایمان سے بتائیے میرا کیا معاملہ بنے گا، اگر سزا بھی وہی ہے اور قاضی بھی وہی ہے تو میرا معاملہ کیسا بنے گا؟ جس جرم کی لمبی چوڑی سزا کاٹ کے میں نکلا ہوں ابھی، اسی جرم میں اسی قاضی کے سامنے پھر پہنچ گیا، خدا کی قسم دل کی دھڑکن بڑھ رہی ہوگی کہ بھائی یہ دوبارہ مجھے دیکھے گا تو کہے گا میاں ابھی چھوٹے ہو، ابھی دماغ صحیح نہیں ہوا. فطرس کو جس جرم کی سزا ملی وہی جرم اس نے دوبارہ کیا، جرم بھی وہی، قاضی بھی وہی. جب مبارکباد کے لیے فرشتے چلے، کہا بھائی کہاں جا رہے ہو؟ کہا ہم جا رہے ہیں زمین پر. کیوں جا رہے ہو؟ کہا نبی کے گھر نواسا آیا ہے. کہا ہمیں بھی لے چلو. اب دیکھیے فرشتے جو ہیں وہ اللہ کی مرضی کے تابع ہیں، ہماری طرح آزاد معاملہ نہیں ہے، اللہ کی مرضی کے تابع ہیں. جبرائیل کو کیا کرنا چاہیے تھا؟ جبرائیل کو یہ کرنا چاہیے تھا کہ ذرا ٹھہر جاؤ، پہلے ہم جا کے خدا سے پوچھ لیں. بھائی ذرا بول کے سنیے، خدا کی قسم، کہ ذرا ٹھہر جاؤ، پہلے ہم جا کے خدا سے پوچھ لیں، اس لیے کہ ہم اس کی اجازت کے بغیر کوئی کام کر نہیں سکتے، اور تم تو وہاں کے مجرم ہو، تم کو ہم لے کے ایسے کیسے چلے جائیں، ایسا نہ ہو کہ ہمارے بھی بالوں پر چلے جائیں، بغیر اجازت کے کیسے لے جائیں؟ فطرس کا، جبرائیل کا اور ملائکہ کا فطرس کو در حسین پہ لے آنا بتا رہا ہے کہ در حسین پر آنے کے لیے اللہ سے اجازت کی ضرورت نہیں ہوتی، دل کی نیت کی ضرورت ہوتی ہے.
پہ رضا نہیں چاہیے، دل چاہیے۔ در حسین پہ بھیجا گیا، بالوں پر ملیں، کس سے مس ہوئے؟ حسین سے مس نہیں ہوا فطروس۔ منتہی الامال میں پورے کا پورا واقعہ موجود ہے۔ جناب فطروس، فطروس کس سے مس ہوا؟ گہوارے حسینی سے۔ اس کے بعد بھی بدعقیدہ لوگوں کو عقل نہیں آئی۔ مس بھی ہو جائے کوئی چیز نہ ان سے تو تبرک ہو جاتی ہے۔ جناب ابراہیم نے آگ کو گلزار کیا، 9 میل تک آگ لگی تھی، 9 میل، خدا کی قسم 9 میل تک۔ پورا شہر لکڑیاں لے کر آیا تھا کہ ان کو جلا دو۔ کیوں؟ کیونکہ بتوں کی توہین کی ہے۔ اور وہاں جناب ابراہیم منجنیق سے پھینکے جا رہے ہیں، بھائی آگ کے قریب بھی کوئی نہیں جا پا رہا ہے، پرندے بھی اوپر سے گزرنے کی جرات نہیں کر رہے ہیں، اور آگ میں پھینکے گئے۔ دیکھیے امتحان اور یقین کی منزل کیسی ہوتی ہے۔ ایک کھجور کے درخت کے تنے میں جناب ابراہیم کو رکھا گیا اور منجنیق سے پھینکا گیا۔ وہاں سے جبرائیل چلے، کہا ہم مدد کریں، کہا تم جاؤ واپس جاؤ، تمہاری مدد کی امام کو ضرورت نہیں ہوتی۔ اور کر رہے ہیں، امام کون؟ فرشتے کی مدد کی ضرورت نہیں ہوتی۔ ہاں کبھی مدد چاہیے ہو تو ہمارے پاس آنا۔ ہمارے مذہب میں جو برقع پہن کے بھاگتے ہیں وہ امام نہیں ہوتے۔ ہمارا مذہب ایسا نہیں ہے، اللہ نہ کرے جاہل، ہمارے مذہب میں امام نہیں ہوتا۔ صاف صاف سن لیجیے، پہلی محرم کو میں نے کہا تھا، فرشتے بولے کہ ہم کو بنا دے، کہا علم رکھتے ہو؟ یاد ہے آپ کو، علم رکھتے ہو؟ کہا نہیں علم تو نہیں رکھتے، کہا جاہل ہو تو کنارے ہٹ۔ بھائی جاہلوں کا خلافت الہیہ سے کیا تعلق؟ ہاں ادھر ادھر کی کرسی ہے، تھوڑی دیر کے لیے پرنسپل کی کرسی پہ بیٹھنے کا مسئلہ ہے تو بات اور ہے۔ جاہل امام نہیں ہوتا، ہمارے مذہب میں جاہل امام نہیں ہوتا۔ اگر خانہ کعبہ میں آئے گا نا تو تورات بھی سنائے گا، زبور بھی سنائے گا، انجیل بھی سنائے گا، قرآن بھی سنائے گا، تاکہ دنیا سمجھ لے تم اور ہو ہم اور ہیں۔ جہالت نہیں ہے، بس آج کی حد تک میں نے آپ کی زحمتوں کو تمام کیا، جاہل امام نہیں ہوگا۔ ہم آپ جب پیدا ہوتے ہیں تو کیسے ہوتے ہیں؟ بھائی بڑے سے بڑا آیت اللہ بھی ہو، بعد میں علم کسب کرتا ہے نا، جب پیدا ہوتا ہے تو آپ کیا اس سے یہ توقع کرتے ہیں کہ وہ سجدے میں گر جائے؟ مثال دے رہا ہوں، اور یہ مزاحن نہیں کہہ رہا ہوں، بھائی انسان کا بچہ ہے نا، وہ بعد میں کبھی کچھ بنے تو بنے، لیکن جو ہمارا ہماری کیفیت ہے نا عام انسانوں کی، وہ وہاں نہیں ہے۔ واللہ اخرجکم من بطون امہاتکم لا تعلمون شیئا، اللہ نے تم کو اپنی ماؤں کی، تمہاری ماؤں کی پیٹ سے اس طرح نکالا کہ تم اجہل مطلق تھے۔ جب دنیا جاہل ہوتی ہے تو علی کیسے بول رہے ہیں؟ تم جیسا نہیں ہے۔ ان کی زندگی اور ان کی موت اگر سمجھنا ہے تو اتنی عقل نہیں رکھتے ہو کہ سمجھ پاؤ۔ جب یہ دنیا میں آئیں گے تو ایسے آئیں گے کہ عقل محو حیرت ہو، دنیا سے جائیں گے تو ایسے جائیں گے کہ نوک نیزہ پہ قرآن کی تلاوت کر رہے ہیں۔ تم ان کو پہچان نہیں پاؤ گے۔ کیوں؟ کیونکہ تمہارا طائرہ فکر ان کی بلندیوں تک پرواز نہیں کر سکتا۔ 6 مہینے کے علی اصغر کو میدان میں لائیں، اسے 6 مہینے کا بچہ، اور فرما رہے ہیں لے کے نہ جاتے ساتھ میں جب بچہ اتنا چھوٹا تھا، لیکن حجت کو تمام کرنا ہے۔ 6 مہینے کا بچہ، 6 مہینے، 10ویں محرم کو کربلا میں جناب علی اصغر کی عمر 6 مہینے کی تھی، جب حسین نے سفر کیا ہے تو عمر اور کم تھی۔ صبح سے مصائب سن رہے ہیں آپ جناب علی اصغر کے، کون ہیں 6 مہینے کے؟ کربلا کے میدان میں جب حسین گود میں لے کے آ رہے تھے تو لشکر یزید نے کہا کہ ایسا معلوم ہوتا ہے کہ حسین قرآن لے کر آ رہے ہیں۔ اب حج میں قرآن خیال کیجئے، اور 6 مہینے کے علی اصغر کا قد ناپیے، 6 مہینے کے علی اصغر کو گود میں لے کر آئے، اس کی ماں کا دودھ خشک ہو گیا،
اس کو پانی پلا دو، کوئی حرکت نہیں ہے۔ کہا میری باتوں پہ یقین نہیں کر رہے ہو تو میں اس 6 مہینے کے بچے کو کربلا کی زمین پہ لٹائے دے رہا ہوں۔ پانی مانگ رہے ہیں اسے۔ حر کے لشکر کو سیراب کیا تھا، پھر کیا کہنے لگے حر سے، حر ہم بہت شرمندہ ہیں، ہمارے خاندان کی مہمان نوازیاں مشہور ہیں حر، لیکن آج جب تم آئے ہو تو ہم تمہارے سامنے کوزہ آب بھی پیش نہیں کر سکتے۔ یہ غریب الوطنی ہے کس کی؟ حسین ابن علی کی۔ سنتے ہیں آپ، 3 بھال کا تیر اور 6 مہینے کا بچہ۔ جب لے کے چلے تو 4 برس کی سکینہ نکلی، کہا بابا اگر علی اصغر کو پانی پلا لائیے گا تو تھوڑا سا پانی لے آئیے گا، میں آہستہ آہستہ مسائل پڑھوں گا، لیکن خدا جانے اگلے برس کون رہے کون نہ رہے۔ بات کہتے کہتے آج محرم کی 5ویں آ گئی، چند دیر اور گزر جائیں گے اور پھر انتظار۔ جیے تو اگلے برس ہم ہیں اور یہ غم پھر ہے، جو چل بسے تو یہ اپنا سلام آخر۔ جب جانے لگے کہا بابا تھوڑا سا پانی لے آئیے گا، میدان میں آئے پانی مانگا، پانی نہیں ملا۔ ہرملا کو بلایا گیا، اے ہرملا حسین کے کلام کو منقطع کر دو، 3 بھال کا تیر اور 6 مہینے کا بچہ۔ تیر چلا، 7 لوہے کی چادروں کو بھیدنے والا تیر۔ اتنا وزن تھا تیر کا کہ 6 مہینے کا بچہ باپ کے ہاتھوں پہ منقلب ہو گیا۔ چلائے کمان میں تیر جڑا، کانپ گئے ہاتھ۔ ہرملا بہترین تیر انداز ہے، ہاتھ کانپے، گر گیا تیر۔ دوبارہ کہا ہرملا یہ کیا عالم ہے؟ کہا جو میں دیکھ رہا ہوں تم نہیں دیکھ رہے۔ کہا کیا دیکھ رہے ہو؟ کہا پہلی مرتبہ میں نے چلائے کمان میں تیر جوڑا، دیکھا رسول خدا سامنے سے آ رہا ہے۔ تو ہرملا یہ کیا غضب کر رہا ہے کہ 6 مہینے کا بچہ ہے؟ دوسری مرتبہ تیر جوڑا، دیکھا علی مرتضیٰ آ رہے ہیں۔ اور تیسری مرتبہ جب تیر جوڑا تو دیکھا سیاہ چادر میں لپٹی ہوئی ایک بی بی ہے۔ اے ہرملا میرا حسین مر جائے گا، علی اکبر کا جنازہ اٹھا چکا۔ کیا سخت مرحلہ ہے خدا کی قسم، جوان بیٹے کا جنازہ۔ کہہ چکے لاش علی اکبر پر، اللہ دنیا بعدک الوفا، اے میرے لال علی اکبر تمہارے بعد زندگانی دنیا پہ خاک ہے۔ اب 6 مہینے کے علی اصغر کو لے کے میدان میں آئے، چلہ کمان سے تیر جڑا، سنسناتا ہوا تیر چلا، 6 مہینے کے علی اصغر کی گردن پہ لگا۔ بچہ منقلب ہو گیا ہاتھ میں، علی اصغر کا لہو ایک چلو خون حسین کے ہاتھوں پر، چاہا کہ آسمان کی طرف پھینکیں، کہا نہیں زمین کی طرف پھینکیں، کہا نہیں انکار آسمان کو ہے، راضی زمین نہیں، اصغر تمہارے خون کا ٹھکانہ کہیں نہیں۔ کہ کہہ کے چہرہ اقدس پہ خون مل لیا، کہا اب اسی عالم میں نانا سے ملاقات ہوگی، چہرے پہ علی اصغر کا خون ہوگا، سینے پہ علی اکبر کا خون ہوگا۔ پلٹنا چاہا خیموں کی طرف، اعمال عاشور کرتے ہیں، 7 قدم آگے بڑھے 7 قدم پیچھے ہٹے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون، رزن بقضائی و تسلیمن لامرے۔ کبھی آگے بڑھ رہے کبھی پیچھے ہٹ رہے، خیمے کے دروازے پہ پہنچے، 4 برس کی سکینہ نکل آئی، کہا بابا علی اصغر کو پانی پلا لائے بابا۔
ہمارے لیے پانی کی کچھ سبیل کی، ہوا کا ایک جھونکا آیا، حسین کی ابا کا دامن ہٹا، خدا کسی بہن کو یہ منظر نہ دکھائے۔ اب جو دیکھا 6 مہینے کا بچہ ہاتھوں پر، کہا بابا کیا اتنے چھوٹے بچے بھی مارے جاتے ہیں؟ بابا علی اصغر کو لے کے حسین کچھ تلاش رہے، حسین کچھ تلاش رہے، مختلف مقامات پہ پہنچ کے حسین کچھ تلاش رہے، اور یہ کہتے جاتے ہیں میرے لال علی اصغر، میرا 32 برس کا بھائی عباس گھوڑے کی ٹاپوں کو برداشت کر لے رہے، میرا 18 برس کا کڑیل جوان گھوڑے کی ٹاپوں کو برداشت کر لے رہے، میرا بھیا کی نشانی قاسم گھوڑے کی ٹاپوں کو برداشت کر لے گا، میرے اون و محمد گھوڑے کی ٹاپوں کو برداشت کر لیں گے، مگر میرا لال یہ پھول سا بدن خیمے کے پیچھے کسی مناسب مقام کو تلاشا، ذوالفقار سے قبر علی اصغر کھود رہے ہیں اسے، کسی کے گریے کی آواز سنی، کون ہے جو مجھ بے کس و مظلوم کی مصیبت پہ رو رہا ہے؟ کربلا میں حسین کو تو کوئی لائق سلام بھی نہیں سمجھتا، کہا مولا میں ہوں ذوالفقار، یہ نہ معلوم تھا یہ خدمت بھی لی جائے گی، لہو سے غسل تو اصغر کو دے چکی تھی قضا، ملی بصورت کافور شہن خا کے شفا، اتارے قبر میں اصغر کا خوب بھرا لاشا، لٹا کے خاک پہ قبلے کی سمت منہ پھیرا، پھر اپنے لال کو جب خاک میں چھپانے لگے تو یا علی کہا اور ہاتھ تھر تھر آنے لگے، یا علی کہا اور ہاتھ تھر تھر آنے لگے۔ اتنے میں قاصد صغرا آ گیا، یہ حال دیکھ کے قاصد نے کی مددگاری، اتر کے انگلیوں سے خاک ڈالی ایک باری، پکاری خیمے کے در سے یہ بانو بکھیاری، یہ کس کی قبر کی ہوتی ہے رنگ میں تیاری؟ پکاری خیمے کے در سے یہ بانو دکھیاری، یہ کس کی قبر کی ہوتی ہے رنگ میں تیاری؟ کہا حسین نے صدمے نئے گزرتے ہیں، تمہارے ہسلیوں والے کو دفن کرتے ہیں۔ 6 مہینے کے علی اصغر کو دفن کر دیا حسین، بس میں نے آپ کی زحمتوں کو تمام کیا، خدا آپ کو کوئی غم نہ دے۔ فرمایا اے میرے چاہنے والوں، کاش تم کربلا کے میدان میں ہوتے تو تم دیکھتے میں اپنے 6 مہینے کے بچے کے لیے کس طرح سے سوال آپ کر رہا تھا۔ کسی نے مختار کو آ کے سلام کیا، مختار کی حکومت ہے، کسی نے آ کے مختار کو سلام کیا، کہا کہاں سے آ رہے ہو؟ کہا مختار میں مدینے سے آ رہا ہوں۔ کہا میرا امام کیسا ہے؟ کہا مختار بابا کو یاد کر کے روتا ہے، وضو کا پانی آتا ہے تو کہتا ہے میرا بابا پیاسا مارا گیا، کچھ کھانے کے لیے آتا ہے تو کہتا ہائے میرا بابا بھوکا مارا گیا۔ مختار میں امام سے مل کے آیا ہوں، مختار امام نے تمہیں سلام کہا ہے اور کہا ہے مختار سے کہنا ہم ہرملا کے سر کے منتظر ہیں۔ جیسے ہی سنا مختار نے منہ پیٹا، اب یہ دن آ گئے کہ امام وقت ہمیں سلام کہے۔ کہا تم واپس جانا، امام کی خدمت میں ہمارا سلام کہنا۔
ان سے کہنا کہ ہم جلد از جلد حرملہ کا سر بھیجیں گے۔ وہ واپس مدینے آیا، امام نے پوچھا کوفے کے کیا احوال ہیں؟ کہا مولا خدا مختار پر رحمت نازل کرے، آپ کے بابا کے قاتلوں کو چون چون کے قتل کر رہے ہیں۔ پوچھا یہ بتاؤ حرملہ قتل ہوا؟ کہا مولا ایک سوال کروں؟ مولا کہا پوچھو۔ کہا مولا علی اکبر کے قاتل کو نہیں پوچھا، چچا عباس کے قاتل کو نہیں پوچھا، اولو محمد کے قاتل کو نہیں پوچھا، آقا کے قاتل کو نہیں پوچھا؟ پوچھا تو چھ مہینے کے بچے کا قاتل کو پوچھا۔ رو کے کہنے لگے اے آنے والے تجھے نہیں معلوم وہ تیر جو حرملہ نے علی اصغر کی گردن پہ چلایا، اس تیر نے ہمارے محمد کا کلیجہ چھندی کر دیا۔ تم کو نہیں معلوم علی اصغر کی ماں علی اصغر کے بعد سائے میں نہیں بیٹھی، علی اصغر کی ماں علی اصغر کے بعد سائے میں نہیں بیٹھی۔ واپس جانا، مختار کو ہمارا سلام کہنا، ان سے کہنا جتنی جلدی ہو حرملہ کا سر بھیج دیا جائے۔ وہ واپس آیا، اس وقت آیا جب حرملہ کو گرفتار کر کے لایا جا چکا تھا۔ مختار نے دیکھا، کہا میرا امام کیسا ہے؟ کہا مختار حرملہ کے سر کا انتظار ہے۔ مختار کو جلال آیا، کہا حرملہ یہ بتا تو نے کربلا میں کیا ستم ڈھایا؟ میرا امام کسی کے متعلق سوال نہیں کرتا، صرف تیرے متعلق پوچھتا ہے۔ سنیں گے عزیزان محترم، خدا آپ کو کوئی غم نہ دے سوائے غم سرکار سید الشہداء کے۔ کہا مختار مجھے قتل کر دو، تم سن نہیں پاؤ گے مختار، تلوار کو کھینچا کا ظالم بتانا پڑے گا۔ کہا مختار اگر سننے کی تاب ہے تو سنو، میرے ترکش میں سات تیر تھے، سات، چار تیر نشانے سے خطا ہو گئے، تین تیر بچے۔ میں نے پہلا تیر اس وقت چلایا جب علی کا شیر عباس، علی کا شیر عباس ترائی سے مشق کو بھر کے لیے جا رہا تھا۔ میں نے کمی گاہ میں چھپ کے تیر چلایا، تیر مشق سکینہ پہ لگا، پانی بہ گیا، ہاتھ کٹ چکے تھے عباس کے، پانی کا بہنا تھا، خیموں سے رخ موڑ لیا۔ کہا دوسرا تیر؟ کہا مختار مجھ سے نہ پوچھو مجھے قتل کر دو۔ کہا بتانا لازم ہے۔ کہا دوسرا تیر تب چلایا جب حسین چھ مہینے کے بچے کو آغوش میں لائے تھے۔ کہا میں نے چلائے کمان میں تیر جوڑا، حسین پانی مانگ رہے تھے، تیر سیدھا علی اصغر کی گردن پہ آ کے لگا۔ کہا ظالم تیسرا تیر کب چلایا؟ کہا مختار سن نہ پاؤ گے مختار۔ مختار نے تلوار کو کھینچا، کہا ظالم بتا۔ کہا مختار سن سکتے ہو تو سنو، 1900 زخموں سے چور نبی کا نواسا پشت فرس پہ جھوم رہا تھا، گھوڑے سے گرتے نہ تھے حسین۔ میں نے تیر چلایا، تیر حسین کے دل کے آر پار، نبی کا نواسا زین سے زمین پر آ گیا۔